अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा टॉपिक जो पिछले दिनों से चल रहा है दैट इज़ टाइटल्ड एज पार्ट्स ऑफ स्पीच। और पार्ट्स ऑफ स्पीच में आज हमारा ये 11th क्लास है, 11th लेक्चर है। और आज हम पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब पढ़ रहे हैं। तो कल की वीडियो क्लास में हमने वर्ब को पढ़ा और हमने हेल्पिंग वर्ब्स को भी सीखा। There are two types of verb, helping verbs and or we can also say auxiliaries. And number 2, principal verbs or main verbs. तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हमने हेल्पिंग वर्ब्स के बारे में पढ़ा और आज हम सेकंड टाइप ऑफ वर्ब प्रिंसिपल वर्ब्स पर बात करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, प्रिंसिपल वर्ब्स देखिए आप। देयर आर टू टाइप्स ऑफ प्रिंसिपल वर्ब्स। intransitive verb, नंबर 2 transitive verb। intransitive verb जो है इसमें हम देखेंगे the verb which does not require an object to complete its sentence। ऐसा verb जिसको अपनी सेंटेंस कंप्लीट करने के लिए, मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए ऑब्जेक्ट की ज़रूरत न पड़े, उसको हम इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। एग्जांपल्स देखिए डियर स्टूडेंट्स। द गर्ल सिंग्स, द गर्ल सिंग्स लड़की गाती है। इसमें कंप्लीट मीनिंग हमें हासिल हुई। इसमें ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट जो है दैट इज़ द गर्ल और सिंग्स जो है ये वर्ब है। द गर्ल सिंग्स, लड़की गाती है। तो इस सेंटेंस में हमें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ी। सेकंड एग्जाम्पल देखिए आप। द डॉग बॉक्स, कुत्ता भौंकता है। इसमें भी सब्जेक्ट एंड वर्ब दो और ऑब्जेक्ट यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर इस सेंटेंस में हमें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ी और यहाँ पर मीनिंग भी हमें जो इसका जो है कंप्लीट सेंटेंस भी हासिल हुआ, मीनिंग भी मिल गई। और तीसरी थर्ड एग्जांपल देखिए आप। द बॉय लॉफ्ड, लड़का हंसा। इन द अबोव सेंटेंसेस सिंग्स, बाकस, लॉफ्ड और इंट्रांजिटिव वर्ब्स। डियर स्टूडेंट्स, फिर से आप समझिए कि जब किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब ही होगा, ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो ऑब्जेक्ट के बगैर ही हमें मीनिंग मिलेगी, हमें कंप्लीट सेंटेंस मिलेगा। तो जब सब्जेक्ट और वर्ब ही काम करेंगे तो ऐसे वर्ब्स को हम इंट्रांजिटिव वर्ब्स कहते हैं। जैसे कि हमने इन एग्जांपल्स में देखा, द गर्ल सिंग्स, यहाँ पर सिर्फ सब्जेक्ट और वर्ब है, ऑब्जेक्ट नहीं है। द डॉग बॉक्स, द बॉय लॉफ्ड। इस तरह से आप बहुत सी मिसालें, बहुत सी एग्जांपल्स खुद लिख सकती हैं, बहुत से एग्जांपल्स आप खुद कर सकते हैं। तो दूसरा देखिए ट्रांजिटिव वर्ब, द वर्ब विच रिक्वायर्स एन ऑब्जेक्ट टू कंप्लीट इट्स सेंस। ट्रांजिटिव वर्ब की बात, ट्रांजिटिव वर्ब किसे कहते हैं? कि ऐसा वर्ब जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है सेंस को कंप्लीट करने के लिए, मीनिंग को देने के लिए जिसको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। ऐसा वर्ब जिसको कंप्लीट सेंस करने के लिए ऑब्जेक्ट की भी ज़रूरत पड़ती है, उसको हम ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। एग्जांपल्स देखिए डियर स्टूडेंट्स। द सन राइजेज इन द ईस्ट, सूरज मशरक़ से निकलता है। तो इस सेंटेंस में आप देखिए द सन जो है सब्जेक्ट है, राइजेस जो है, राइजेस वर्ब है, इन द ईस्ट जो है ये ऑब्जेक्ट है।
تو یہاں پر جو رائزز ورب ہے اس کو سبجیکٹ کے ساتھ آبجیکٹ کی بھی ضرورت پڑی. نیکسٹ آئی ٹیک ٹی ڈیلی، میں روزانہ چائے پیتا ہوں، یہاں بھی ہے ورب کے ساتھ آبجیکٹ بھی ہے. اور تھرڈ ایگزامپل دیکھیے آپ، ہی ہیلپڈ دا پور، وہ اس نے غریبوں کی مدد کی. ہی جو ہے سبجیکٹ ہیں، ہیلپڈ یہاں پر ورب ہیں، دا پور آبجیکٹ ہیں. تو یہاں پر اس ورب کو آبجیکٹ کی بھی ضرورت پڑ گئی، اس لیے ہم کہیں گے ہیلپڈ جو یہاں پر ہے یہ ٹرانزٹو ورب ہے. تو فورتھ ایگزامپل دیکھیے، آئی سا این ایلیفینٹ، آئی یہاں پر سبجیکٹ ہیں، سا ورب ہے، این ایلیفینٹ جو ہیں یہ آبجیکٹ ہیں، میں نے ایک ہاتھی کو دیکھا. تو یہاں پر بھی اس ورب کو آبجیکٹ کی ضرورت پڑ گئی. اگر ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم اتنا ہی لکھیں گے آئی سا، میں نے دیکھا، تو پوری میننگ نہیں آئی کہ کیا دیکھا، کس کو دیکھا. لیکن جب ہم اس کے ساتھ کچھ اور لگاتے ہیں، آبجیکٹ لگاتے ہیں، آئی سا مائی ٹیچر، آئی سا مائی اسکول، آئی سا این ایلیفینٹ، آئی سا اے لائن. تو جب بھی ہم یعنی سا جو ورب یہاں پر ہے اس کو آبجیکٹ کی ضرورت پڑ گئی، تو جس ورب کو آبجیکٹ کی ضرورت پڑتی ہے اس کو ہم ٹرانزٹو ورب کہتے ہیں. ہی اسپیکس انگلش دیکھیے آپ، ففتھ ایگزامپل. اگر ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم اتنا ہی لکھیں گے ہی اسپیکس، وہ بولتا ہے، کیا بولتا ہے، کیوں بولتا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں ہے. لیکن جب ہم اس لیے اس کی کمپلیٹ سینس نہیں ملے گی ہمیں. لیکن جب ہم کہیں گے ہی اسپیکس انگلش، ہی اسپیکس اردو، ہی اسپیکس کشمیری، تو اس طرح سے اسپیکس کے ساتھ ہمیں آبجیکٹ کی ضرورت پڑ گئی. ہی اسپیکس انگلش میں ہی جو ہے یہ سبجیکٹ ہیں، اسپیکس جو ہے اسپیک ورب ہے، اور انگلش جو ہے یہ آبجیکٹ ہیں. تو یہاں پر جو ورب اسپیک ہے اس کو آبجیکٹ کی ضرورت پڑ گئی. وہ انگریزی بولتا ہے، ہی اسپیکس انگلش، وہ انگریزی بولتا ہے. تو ایسے وربس جن کو آبجیکٹ کی ضرورت پڑتی ہے ان کو ہم ٹرانزٹو وربس کہتے ہیں. اور اوپر ہم نے دیکھا جو وربس وداؤٹ آبجیکٹ کمپلیٹ سینس دیتے ہیں، میننگ دیتے ہیں، the verb which does not require an object to complete its sense. ایک ایسا ورب جس کو ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے آبجیکٹ کی اپنی میننگ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے، اس کو ہم انٹرانزٹو ورب کہتے ہیں. جیسے ہم نے اوپر پھر سے ہم دیکھیں گے دا گرل سنگس، لڑکی گاتی ہے، تو اس نے پوری میننگ دے دی. یہاں جو سنگس جو ورب ہے تو اس کو آبجیکٹ کی ضرورت نہیں پڑ گئی. دا ڈاگ باکس میں باکس جو ہے اس کو آبجیکٹ کی ضرورت نہیں پڑ گئی. دا بوائے لافڈ، لڑکا ہنسا، میننگ آ گئی ہمیں. تو اس میں بھی اس ورب لافڈ جو ہے اس کو آبجیکٹ کی ضرورت نہیں پڑ گئی. تو ایسے وربس جن کو آبجیکٹ کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، جو آبجیکٹ کے بغیر بھی اپنی میننگ دیتے ہیں، تو ان کو ہم انگلش گرامر میں انٹرانزٹو وربس کہتے ہیں. ان دا ابو سینٹینسز سنگس، باکس، لافڈ، دے آر انٹرانزٹو وربس. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، پریویس ویڈیو کلاس میں ہم نے ہیلپنگ وربس کو پڑھا، پھر مزید بات کریں گے اس پر. اور آج ہم نے اس کا دوسرا ٹیب جو ہے پرنسپل وربس اور مین وربس. اور جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ مین وربس جو ہیں یہ یہ لاتعداد ہیں، اور کم سے کم ہمارے جو مڈل اسکول کے اسٹوڈنٹس ہیں 6th 7th 8th 9th اور سیکنڈری کے کلاس جو 9th 10th ہیں، ان سب بچوں کو کم سے کم جو ہیں ایک بچے کو 1000 مین وربس زبانی یاد ہونا چاہیے. جیسے ہم ان کے فارمز لکھتے ہیں پریزنٹ، پاسٹ، پاسٹ پارٹیسپل. جیسے ہم لکھیں گے پلے، پلیڈ، پلیڈ، سنگ، سینگ، سنگ، اس کی فارمز ہیں، ان کو ہم تھوڑا لکھائیں گے. اور خود بھی آپ کو ٹرائی دینا ہے، ان کو یاد کرنا ہے. جتنا ورب مضبوط ہوگا، جتنا اس پر نظر ہوگی،
اتنا آگے ہم ٹینسز کو اچھی طرح سے سیکھ سکتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو لیکچر کو دیکھ کر پھر سے اپنی طرف سے لکھنے کی کوشش کرو گے اور میمورائز کرو گے، اپنی کاپی پر اس کو پین ڈاؤن کرو گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔